اب اس بات کا جواب ملے گا جو پہلے تھے اب یہ ہم میں پڑھ رہا ہوں مکتا آپ سے دعا لینی ہے ان سے داد ملنی ہے ہاں تو ہے حاکم کا بھی حاکم اور کیا رتبہ میرا فذکرونی میرا حصہ اذکرونی سا تیرا مجھ کو تیری یاد آئی تو مجھے بھی یاد کر مجھ کو تیری یاد آئی تو مجھے بھی یاد کر خدا ہوں بے مدد میں خدا ہوں بے مدد میں